आज मेरा टॉपिक है कि गुस्सा को कम करने के किस तरह छोड़ा जा सकता है। गुस्से को बहुत से लोगों में गुस्से होते हैं और गुस्से की वजह से बहुत सी जिंदगी, और आजकल बच्चे भी इवन जो स्टूडेंट्स है उसमें बड़ा गुस्सा पाया जाता है। और बल्कि ऐसे बच्चों में जो 4-5 साल के बच्चे उसमें डिप्रेशन देखा गया है। जी। आप एक एजुकेशनिस्ट है और आप एक टीचर है आई थिंक ना? जी मैं एडमिनिस्ट्रेशन में हूँ, लेकिन एक टीचिंग इंस्टीट्यूट से जी एसोसिएटेड हूँ फॉर लास्ट 15 इयर्स। अच्छा, तो उसमें जाहिर है स्टूडेंट से तो काफी मेरा इंटरेक्शन होता है, उनके अपने मसाइल भी होते हैं, मसले माशाल्लाह। तो और जाहिर है वो आते भी हैं। तो आपने देखा है कि क्या इसमें कोई हल है स्टूडेंट्स अपने इस मसाइल को मसलन मेमोरी स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, जो स्टडी से रिलेटेड प्रॉब्लम्स है हल हो सकते हैं? आपने लोगों के एक्सपीरियंसेस सुने होंगे कि लोग अपने और अगर ये आपकी ये जो क्लासेस अटेंड करें स्टूडेंट्स जी, ये अगर इनिशियली वो आपका जो एक लेक्चर होता है सही, जो आप देते हैं क्लासेस से पहले, अगर वो भी अटेंड करें जी बिल्कुल। आपकी वेबसाइट माशाल्लाह से उसमें काफी इंफॉर्मेशन है। बिल्कुल बिल्कुल। अगर वो वेबसाइट को देखें और उससे और आपकी जो बुक्स हैं तो किसी हद तक मेरा ख्याल है कि गुस्से पे वो कंट्रोल हो जाएगा इंशाल्लाह। मौका मिले तो आप हमारे इंस्टीट्यूट में भी आकर ये लेक्चर दे सकते हैं, हमारे ऑडिटोरियम में, जहाँ पे हम स्टूडेंट्स को कहेंगे कि वो आपका ये लेक्चर सुने तो बहुत अच्छा होगा। आप रखे, मैं आ जाता हूँ इंशाल्लाह। कोई भी ऐसा कोई अगर इंस्टीट्यूशंस है वो मुझे बुला सकते हैं, कोई यूनिवर्सिटीज है बुला सकते हैं एक लेक्चर के लिए, तो ये बहुत अच्छा होगा। जी बिल्कुल, हम आपको इंशाल्लाह यहाँ पे हम आपको इनविटेशन, फॉर्मल एक इनविटेशन भेजेंगे और फिर आपकी अवेलेबिलिटी चेक करके कि आपके लिए भी वो कन्वीनियंट हो। और हमारा जो यहाँ पे एक होता है हमारा पूरा एक एकेडमिक कैलेंडर, क्योंकि स्टूडेंट्स के एग्जाम्स भी होते हैं, सही बिल्कुल ठीक, कमिटमेंट्स हैं, तो ये सब देखते हुए कि जो एक फ्री स्लॉट हो जो आपके लिए भी कन्वीनियंट हो और हमारे यहाँ पे जो लोग हैं इंस्टीट्यूट में उनके लिए भी एक हम इंशाल्लाह आपको दावत देना चाहेंगे, ताकि आप अपना जो इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि वो बहुत अच्छा रहेगा आपका। और कुछ एनर्जी से भी इंशाल्लाह दिखाएंगे, एनर्जी फीलिंग्स वगैरह जो है जो होती है ना, तो वो तो फिर बहुत और ज्यादा इंटरेस्टिंग हो जाएगा डिस्टेंस से। बिल्कुल, कुछ अगर कोई लोगों को प्रॉब्लम्स है तो उस वक्त ठीक भी हो सकते हैं। एग्जैक्टली, तो वो एक प्रैक्टिकल उनको एक वो हो जाएगी। बिल्कुल हो जाएगी। बहुत से ऐसे लोग होते हैं, स्टूडेंट होते हैं बेचारे अफोर्ड नहीं कर सकते हैं ना, तो ऐसे कुछ प्रॉब्लम्स होती है तो वो ऐसे ही वहाँ पर क्योर हो जाए, ठीक हो जाए, बेहतरी महसूस करे, यकीन आ जाए उनको कि वो आपने बिल्कुल सही फरमाया कि आजकल जो यंग जनरेशन है उनको ज्यादा मेरे ख्याल में मसले मसाइल हैं, क्योंकि हमारी जो एनवायरनमेंट है जिस तरह हम लोग यहाँ रह रहे हैं और इतनी ज्यादा जो भी इश्यूज आ रहे होते हैं हर तरह के, जी बिल्कुल, एक सिक्योरिटी इशू भी है, इश्यूज हैं जो हो जाते हैं अनफॉर्चुनेटली। लोग खौफ में मुब्तला है, बहुत से प्रॉब्लम्स है लोगों को, खौफ, डर, वहम, कंपटीशन इतना टफ है कि आप हर चीज में आगे जाहिर इंसान जाना चाहता है, जो कि एक बहुत एक ख्वाहिश होती है हर इंसान की और होनी भी चाहिए। बिल्कुल, हर कॉलेज हर कोई चाहते हैं, हर कॉलेज, हर इंस्टीट्यूशन, हर यूनिवर्सिटी ये चाहता है कि उनके स्टूडेंट्स अच्छे हो, उनके अच्छे मार्क्स हो, बेहतरीन हो। हमारे स्टूडेंट्स तो जितने भी कंपटीशन अभी हुए हैं पास्ट में, ये जो तमाम जो टॉप इंस्टीट्यूट हैं पूरे कराची में, पाकिस्तान में, उनसे कम्पीट करते हैं और माशाल्लाह हमारे स्टूडेंट्स की नंबर 1 यानी विनर्स होते हैं, वो नंबर 1 पोजीशन लेकर आते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह उस लिहाज से अगर हमारे स्टूडेंट्स अच्छा कर रहे हैं तो हम भी अच्छा कर रहे हैं। बिल्कुल, और आगे अगर आपकी जो सपोर्ट होगी, यानी जो आप लेक्चर देंगे और उससे अगर और बेहतरी आएगी तो इंशाल्लाह फिर और बेहतर होगा, इंशाल्लाह बहुत बेहतर होगा और बेहतर होगा। ये यकीनन हर इंस्टीट्यूशन को कोशिश करते हैं कि उनके स्टूडेंट्स की तमाम चीज़ें, क्योंकि वो उनके लिए सारा सहूलियात हो, अच्छी नेचुरल हेल्थ हो, उनके मेमोरी अच्छे काम कर रहे हो, लिखने पढ़ने के शौक़ हो, उनको आगे बढ़ने के शौक़ हो उनको, तो उसी से जो है ना एक अच्छे इंस्टीट्यूट के भी एक अच्छे नाम होंगे,
اس مینجمنٹ کے بھی اچھے نام ہوں گے، ان کے تمام جتنی چیزیں. بالکل صحیح آپ نے کہا. اگر ہمارے اسٹوڈنٹس آج اچھا کر رہے ہیں یا آگے جا کر جب وہ یہاں سے نکلتے ہیں اور اپنی جاب میں اچھا کرتے ہیں تو اس کا مطلب انسٹیٹیوٹ بھی اچھا کر رہا ہے. بالکل بالکل، وہ یاد رہتے ہیں کہ فلاں انسٹیٹیوٹ سے کس طرح ایک بہت بڑی اس کے لیے ایک بہت بڑی فائدے بھی ہوتے ہیں انسٹیٹیوٹ کے لیے، اور ایک ثواب بھی ہے نا، ایک انسان کے نیچرل صحت اچھے ہو. اور اگر آپ کے اسٹوڈنٹس اچھا کریں تو اس کا مطلب ہے آپ بھی اچھا کریں. بالکل صحیح، بالکل بالکل درست فرما رہے ہیں آپ. بہت اچھی بات کہی آپ نے، اور بڑے خوبصورت بات کہی، بہت بہترین بات کہی آپ نے کہ انشاءاللہ یہ ضرور کرنی چاہیے ہمیں. تو انشاءاللہ پھر ملیں گے. بہت شکریہ آپ نے کال کیے. جی جی انشاءاللہ. اور میں آپ کو اپنے انسٹیٹیوٹ کا کیٹلاگ اور میں وہ بھی بھیجنا چاہوں گی تاکہ آپ بھی آنے سے پہلے آپ کو ذرا آئیڈیا بھی ہو جائے. ہماری ویب سائٹ بھی ہے انشاءاللہ، تو پھر آپ بالکل بالکل پلیز آپ کو آج کل میں انشاءاللہ میں آپ کو بھیجوا دوں. بالکل بالکل بھیج دے، پلیز بھیج دے. آج کل میں یہاں پر کراچی میں ہوں تو میں آ سکتا ہوں انشاءاللہ. اور کیونکہ میرا پھر پروگرام ہے لاہور کے 26 مارچ کو ہے، جی ہاں، اور پھر 10 اپریل کو میرے لاہور کے ہیں، 10 اپریل کو لاہور کے ہیں، اور 26 مارچ کو پنڈی میں ہیں، اور پھر 10 کو ہمارے یہاں پر پی سی ہوٹل میں ہوں گے انشاءاللہ. تھینک یو صاحب. تو میں پھر یہ آپ انشاءاللہ کوآرڈینیٹ کریں گے آپ کے آفس سے جو بھی ٹائم آپ. بالکل بالکل آپ بھیج دیں، کوئی سمجھا اسی وقت انشاءاللہ اطلاع مل جائیں گے، کوئی مسئلہ نہیں. ٹھیک ہے جی تھینک یو ویری مچ. تھینک یو. اللہ حافظ. جی اب میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ غصہ کے چھوڑنے کے اثرات کیسے ہیں اور غصہ کو کیسے چھوڑا جا سکتا ہے. غصہ چھوڑنے کے جو ایک فائدے ہیں وہ کیا ہے. غصہ چھوڑنے کے آپ نے دیکھ لیے اور تمام چیزوں کا آپ نے جان لیے. اب میں ان کو کیسے چھوڑا جا سکتا ہے اس کو بتانا چاہتا ہوں. ایک اس کے آپ نے مضر اثرات تمام لکھ لیے جو آپ کو بیان کیا، پھر ایک سائڈ پہ آپ نے خوبیوں کو اس کے لکھ لیے، ٹھیک ہے. اور یہ دونوں روز آنا پڑتے. ایک ٹائم مقرر کرے کہ مجھے غصہ چھوڑنا ہے، مثلا 10 دن بیچ میں رکھیں کہ 10 دن کے اندر مجھے، یا ایک ہفتہ رکھیں کیونکہ غصہ جلدی چھوڑا جا سکتا ہے. ایک ہفتہ بھی رکھے تو بھی چھوٹ جاتے ہیں. ایک ہوتا ہے نیکوٹین جو ہے نا، نارکوٹکس وغیرہ، یہ چیزیں لینے سے انسان جلدی نہیں چھوڑا جا سکتے ہیں، اور وہ تھوڑی سی. لیکن غصہ ہمارے ہاتھ میں ہے. غصہ ایک ہفتے کے اندر اندر یا 2 ہفتے میں، یا جو ٹائم آپ مقرر 10 دن رکھیں، 10 دن رکھے بے شک. 10 دن کے اندر آپ نے غصے کے مضر اثرات پڑھتے جانا صبح شام، اور اس کے فائدے بھی، چھوڑنے کا فائدے بھی پڑھتے جانا. تو آپ ایک ٹائم مقرر کریں، مثلا آج سے 10 دن بعد مجھے اس ٹائم پہ غصہ چھوڑ دینا ہے، تو غصہ اسی ٹائم پہ آپ کے ختم ہو جائیں گے اور غصہ آپ نہیں کریں گے. لیکن کبھی کبھی تھوڑا سا غصہ تو آ جاتے ہیں، کبھی کبھی تھوڑا بہت پھر بھی، لیکن اتنے اثرات آپ کی زندگی پہ آپ کے اس پہ نہیں کریں گے جتنے کہ ابھی آپ کی زندگی کو اجیرن بنائیں، خراب بنائیں، ایسے نہیں ہوں گے. تو اس لیے غصہ کو آپ ضرور چھوڑیں اور غصے سے اپنے ماحول کو صاف کریں. غصہ نفرت انگیز چیز ہے، اور غصہ آپ کی زندگی، شخصیت، آپ کی بزنس، آپ کی تمام چیزوں پہ، آپ کی روحانیت پہ، تمام چیزوں کو کم کرتے ہیں، خراب کرتے ہیں. تو اس لیے روحانیت میں بھی یہ ہے کہ روحانی صلاحیتیں ہمیں حاصل نہیں ہوتے اتنا. اور عبادات جب ہم کرتے ہیں تو وہ عبادات اللہ تعالیٰ، ہو سکتا ہے کبھی کبھی ایسے لوگ بھی میں نے دیکھے جو کہ عبادت کے بعد یا عبادت سے پہلے، نماز پڑھنے سے پہلے یا نماز پڑھنے کے بعد وہ غصہ کرتے ہیں. اور وہ عجیب سا لگتا ہے کہ انسان
غصہ کرتے ہیں، اور غصے والے لوگ ایسے زندگی عذاب میں گزار دیتے ہیں جو کہ بہت زیادہ عذاب کی زندگی گزار لیتے ہیں. تو اس لیے سینسٹیوٹی غصے کا وجہ ہوتے ہیں، کوئی نہ کوئی آپ کے اندر تنگی ہوتی ہے، کوئی نہ کوئی ایسا کچھ ہوتے ہیں جو کہ آپ نہیں کرنا چاہتے ہیں وہ ہوتے ہیں، کچھ ایسے چیز ہوتے ہیں جو آپ سننے کو نہیں چاہتے ہیں وہ ہوتے ہیں، یا کوئی بیماری ہو سکتا ہے آپ کو. پہلے غصہ کو تشخیص بھی کریں کہ غصہ آپ کو وجہ کس وجہ سے ہے، پھر آپ وجہ کو جان کے بار بار ذہن میں اس وجہ کو ریپیٹ کریں. ریپیٹ کرنے کے بعد یہ مضر اثرات پڑیں گے تو وہ آپ سے کلیئر ہو جائیں گے، غصہ آپ بالکل چھوڑیں گے انشاءاللہ. اور اگر آپ نے سمدھا کیے ہیں، سمدھا ہیلنگ انرجی اگر آپ نے کیے ہیں تو ضرورت انشاءاللہ جلدی، وہ تو ویسا بھی انسان سے ہو جاتا ہے، لیکن اگر آپ جو ان کے فائدے ہیں آپ اس کو انرجائز کریں تو چند دنوں میں آپ غصے سے نفرت کریں گے، یوں چھوڑیں گے، آپ غصہ ختم ہو جاتا ہے بالکل. پروگرام کا وقت کم ہے، اپنے ڈاکٹر عبدالصمد کو اجازت ملتے ہیں اگلے پروگرام میں کس موضوع کے ساتھ؟ سگریٹ چھوڑنے کا، تمباکو نوشی کے چھوڑنے کا میں آپ کو طرز بتاؤں گا، جس طرح غصے کا میں نے بتایا آپ کو. اور یہ میں آپ سے شرط لگاتا ہوں کہ آپ غصہ چھوڑ سکتا ہے، جو طرز میں نے بتایا اس کو اپناتے ہوئے بالکل آپ چھوڑ سکتا ہے غصے کو. تو میں اگلے پروگرام میں آپ کو سگریٹ نوشی، تمباکو نوشی کوئی بھی ہو، نسوار ہے، پان ہے، سگریٹ نوشی ہے، اس تمباکو نوشی کو، یا کچھ لوگ ہوکا پیتے ہیں، ہوکا جو ہوتے ہیں شیشہ پیتے ہیں، اس کے بڑے مضر اثرات ہوتے ہیں. مثال شیشے کا لوگ کہتے ہیں کہ کئی سگریٹ ایک کش شیشے کا یہ برابر ہوتے ہیں. تو وہ بھی یاد رکھے. آج کل شوق سے لوگ شیشہ ویشہ پیتے ہیں. میں اگلے پروگرام میں ضرور اس پہ بات کریں گے، اس کو ضرور سننا، دیکھنا، اور جو اس عادات پہ مبتلا ہے ان کو کہنا کہ یہ ضرور وہ اس پروگرام کو دیکھیں تاکہ ہم اس ماحول کو پاک صاف کریں اس چیزوں سے. اپنے ڈاکٹر عبدالصمد کو اجازت دیں. اللہ حافظ.